اس کے بعد ان اقسام کی وجوہات کیا ہیں؟ تو جو پہلی قسم ہے جس کو عارضی کھانسی یا ایکیوٹ کف کہتے ہیں، اس کی سب سے عام وجہ وائرل انفیکشن ہے، جس میں نزلہ، زکام اور فلو شامل ہیں۔ دوسری وجہ ایکیوٹ برونکائٹس ہے، جس میں سانس کی نالیوں کے اندر سوزش ہو جاتی ہے، اور یہ عام طور پر 1 سے 2 ہفتے میں خود بخود ٹھیک ہو جاتی ہے۔ تیسری وجہ الرجی کف ہے۔ الرجی کف کے اندر جیسے ہی کوئی الرجن جیسے مٹی، دھول، پولن وغیرہ سانس کی نالیوں کے اندر جاتا ہے تو اس کے ساتھ مریض کو چھینکیں آتی ہیں اور اس کو کھانسی آتی ہے، اور یہ کھانسی عام طور پر الرجک ماحول سے دور جانے سے یا اینٹی الرجک لینے کے ساتھ ٹھیک ہو جاتی ہے۔ چوتھی اور سب سے شدید وجہ نمونیا ہے، جس میں پھیپھڑوں کے اندر انفیکشن ہو جاتا ہے۔ اس میں کھانسی کے ساتھ بلغم بھی آتی ہے، سینے میں درد ہو سکتا ہے اور سانس پھول سکتا ہے۔ اس طرح کھانسی کی دوسری قسم جس کو دائمی کھانسی یا کرونک کف کہتے ہیں، اس کی وجوہات میں سب سے پہلی وجہ دمہ ہے۔ دمہ کی تشخیص، علاج اور دمہ کے متعلق بہت ساری غلط فہمیوں کے متعلق جاننے کے لیے آپ پلمو گرو کو وزٹ کر کے دمہ کے متعلق بہت ساری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ دائمی کھانسی کی دوسری وجہ پوسٹ نیزل ڈرپ ہے۔ اس میں ناک اور ناک کے ارد گرد جو ہڈیاں ہیں ان کے اندر سوزش کی وجہ سے لگاتار بلغم پیدا ہوتی ہے، اور یہ بلغم ناک کے پیچھے سے گلے کے اندر گرتی ہے۔ اس کو عام زبان میں کیرا بھی کہتے ہیں۔ اس بلغم کے گرنے کی وجہ سے سانس کی نالی کے اندر اریٹیشن ہوتی ہے اور مریض کو دائمی کھانسی رہتی ہے۔ تیسری وجہ معدے کی تیزابیت یا گرڈ ہے۔ اس میں معدے کی تیزابیت خوراک کی نالی سے ہوتی ہوئی سانس کی نالی میں آ کر اریٹیشن کرتی ہے، جس کی وجہ سے مریض کو دائمی کھانسی رہتی ہے، اور یہ کھانسی عام طور پر کھانا کھانے کے بعد اور لیٹنے کی وجہ سے بڑھ جاتی ہے۔ دائمی کھانسی کی چوتھی وجہ بلڈ پریشر کی کچھ دوائیوں کا استعمال ہے، جن میں سے اہم ایس انہیبیٹرز اور بیٹا بلاکرز ہیں۔